Assalamu alaikum, my viewers. First of all, subscribe on channel YouTube Legal Talk Network Justice for Everyone. Today, my topic what the remedies available a person against administrative action or order. एक फर्द को किसी इंतजामी हुक्म या कह सकते हैं कि कार्रवाई के खिलाफ कौन से यानी कि उसमें चाराजोई की जा सकती है। यानी सेंचुरी के अंदर जो यहाँ पर मिनॉरिटी उनको देखा जाए तो पहले तो इस जमाने में ये होता था जहाँ पर किंग होते थे, वहाँ का ये दस्तूर था, जो बादशाह होते थे तो वहाँ पर ये गैर मामूली नोयत की चाराजोइयों के लिए यानी शाही परवाना किए जाते थे। शाही खानदानों के लिए एक रिवाज था जिसके तहत मुतासरा फर्द को यानी कि दाद रसी यानी कि दी जाती थी बादशाह के ज़रिए। उससे इस्लान यानी इम्तनाज़ी इख्तियारात शाही यानी कि शाही यानी परवाना जो वहाँ पे जो सिस्टम चला हुआ आ रहा है उसके तहत उसको उनको यानी प्रोग्रेसिव राइट दिया जाता था। जहाँ पर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मैं सलाम पेश करता हूँ, जिन्होंने पाकिस्तान को एक आइन दिया, पाकिस्तान पे एक स्टेटस पाकिस्तान का बनाया पूरी दुनिया के अंदर, वर्ल्ड के अंदर। तो आज शहीद कायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को भी मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। वो इस आवाम की खातिर, पाकिस्तान की खातिर वो शहीद हो गई। लियाकत बाग में आपको शहीद कर दिया गया। मैं बड़े गम का इजहार कर रहा हूँ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को। मैं शहीद को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपका खून रहेगा नहीं जाएगा इंशाअल्लाह। यहाँ पर जो बादशाह होती थी यानी जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में आर्टिकल 199 के तहत जो हाई कोर्ट को इख्तियार दिया गया है, हाई कोर्ट ऑफ सिंध, हाई कोर्ट ऑफ बलोचिस्तान, हाई कोर्ट ऑफ KPK, हाई कोर्ट ऑफ इस्लामाबाद, यानी एनी हाई कोर्ट प्रोविंसेस, उनको ये आर्टिकल 199 के तहत इख्तियार दिया गया है। किसी भी इंतज़ामी हुक्म या कार्रवाई के खिलाफ हुक्म जारी कर सकती है, वो जारी करेगी। किसी मुतासरा फ़र्द को मुख्तलिफ सूरतों में, डिफरेंट कैटेगरीज़ में किसी भी इंतज़ामी कार्रवाई या हुक्म के ख़िलाफ़ इसी नोयत के यानी जो भी मंदरज ज़िल की यानी चारा जो हासिल की जाती है, रेमेडीज़ एंड स्टेट्यूट होता है वहाँ पे, यानी कानून मौजू के तहत चारा जोइयाँ होती हैं। यानी कि इसके अंदर सिविल सूट, फर्स्ट ऑफ ऑल सिविल सूट अदालत दीवानी में अपने हकूक़ की बहाली या नफाज के लिए दावा एक तालीम यानी उसको यानी कि उसमें तस्लीम करना होता है। यानी उसकी नॉलेज में, उसकी तालीम में यह है कि उसको तस्लीम शुदा हक है। ये हाई कोर्ट की पावर्स, आर्टिकल 199। आपको एक नॉलेज होना चाहिए कि हाई कोर्ट की आर्टिकल 199 के तहत किसी भी फ़र्द को यानी उसके साथ कोई ज़्यादती हुई हो या कोई ऐसा मामला हुआ हो, वो आर्टिकल 199 के तहत वो हाई कोर्ट रुजू कर सकता है एनी प्रोविंस पाकिस्तान की। तो ये यहाँ पर सिविल सूट के अंदर यानी हुकूक बालिग का निफाज एक तस्लीम शुदा हक है जो किसी भी कानून में किसी भी फ़र्द को हासिल है। यहाँ पर इंतज़ामी मामलात में जो अगरचा बाज़ सूरतों के अंदर यानी उस औकात के दीवानों को यानी कि जो दीवानी इख्तियारात हैं उसको यानी उसका
اس پر اس کا یعنی کہ قدغن لگا دی جاتی ہے، یعنی ایک تسلیم شدہ اختیارات. اس کی حقیقت یہ کہ عدالت میں برقرار اس کو رکھا جاتا ہے. یہاں پر معاملات کی سماعت کے اختیارات مجموعہ ضابطہ دیوانی کے تحت حاصل ہے، اور ہر یعنی کہ اس کو بطور یہ بھی کہا جاتا ہے، برقرار رکھا جاتا ہے کہ یعنی متاثرہ شخص ایسے حقوق کو یعنی حقوق کی خلاف ورزی پر یا اس کے برعکس معاملات صادر ہونے پر دیوانی عدالت کا سہارا لے سکتا ہے، سہارا حاصل کر سکتا ہے. تو ایپیلیٹ سپیریئر کورٹ کے متعلق یعنی اعلیٰ عدالتوں میں اپیل اکثر انتظامی معاملات میں یا احکامات پر اعلیٰ عدالتوں میں اپیل کی گنجائش موجود ہے. یہاں پر آپ اپیل میں جا سکتے ہیں، اس میں آپ اپیل کے اندر اس میں گنجائش موجود ہوتی ہے، یعنی انتظامی افسران کے خلاف ان کے احکامات کو چیلنج کرتے ہوئے نگرانی دائر کرنے کی گنجائش موجود ہے. قانونی نکات میں اپیل اعلیٰ عدالتوں میں ہو سکتی ہے. ایسی اپیلیں بمطابق قانون یعنی ضلعی عدالت کے اندر جو ضلع کی عدالت ہوتی ہے سیشن، اس میں بھی یعنی کہ عدالت عالیہ میں ہو سکتی ہے. یعنی بعض معاملات میں عدالت ہائے اپیل میں ریفرنس داخل کیا جا سکتا ہے. پھر آ جاتی ہے اپیل ٹو ٹربیونل کورٹ. انتظامیہ کسی حکم یا کارروائی سے متاثرہ افراد کو قوانین کے تحت بعض معاملات کے ضمن میں عدالت عالیہ اپنی ماتحت عدالتوں میں قائم مقام عدالتوں اور ٹرمینل کے فیصلوں یعنی کہ جو اس کے اختیارات ہوتے ہیں اس کی نگرانی اپنی ماتحت جو اس کے انڈر جورسڈکشن کے عدالتیں آتی ہیں جو پروونس کے اندر یعنی قائم مقام عدالتوں پر ٹرمینل کے فیصلوں یا حکم کے خلاف نگرانی کا حق استعمال کر سکتی ہے. عدالت عالیہ از خود یا مدعی کے درخواست گزارنے پر اختیارات کو بروئے کار لاتی ہے. یہ لکھا ہوا ہے AIR 1970 کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 1926 میں AIR پھر 1971 سپریم کورٹ کی ہے. 1971 سیکشن سپریم کورٹ کی 315 یہ اس میں جو مقدمات ہیں آپ کو وہاں سے سائٹیشن مل جائے گی. میں یعنی عدالت عالیہ کی نگرانی کے اختیارات کی وضاحت ان الفاظ میں کی گئی ہے کہ تفصیل کے کسی بھی اختیارات میں امر کے تواز ہیں کہ وہ ماتحت عدالتوں اور ٹرمینل کو ان کے اختیارات سے تجاوز نہ کرنے دیں، انہیں قانون کے تابع رکھیں. عدالتوں اور ٹرمینل کو ان کے اختیارات سے تجاوز نہ کرنے انہیں قانون کے تابع رکھیں گے. یہ بھی کہا جا سکتا ہے یعنی کہ اس جورسڈکشن اس حد تک محدود کیا گیا ہے، یعنی اس کی جو ماتحت عدالتیں یعنی ٹرمینل یا انتظامی ادارے نیم عدالتی اختیارات استعمال کر رہے ہیں اپنے قانونی اختیارات سے تجاوز نہ کریں بلکہ قانون میں رہتے ہوئے اپنے فرائض انجام دیں. یہاں پر اپیل ٹو سپریم کورٹ ہے، اس میں بتایا ہے اپیل ٹو سپریم کورٹ کے اندر کسی بھی اپیل عدالت عظمیٰ میں براہ راست برائے سماعت نہیں دائر کی جا سکتی. کسی اہم قانونی سوال پر عدالت عظمیٰ کے روبرو اول اپیل دائر کرنے کی اجازت کی استطاعت کی جاتی ہے.
کہ اگر عدالت عظمی مناسب تصور کرے تو اسے اجازت دے دیتی ہے، یعنی دستور کے تحت عدالت عظمی کو یہ اختیارات حاصل ہے کہ وہ کسی اہم قانونی مسئلے پر اپنے روبرو اپیل دائر کرنے کی اجازت دے۔ عام طور پر اگر متبادل چارہ جوئی موجود ہو تو ایسی اجازت نہیں دی جاتی، یعنی مجموعی طور پر اجازت اور یعنی کہ جو اپیل مندرجہ صورتوں میں دی جاتی ہے، یعنی کسی عدالت یا ٹربیونل نے اپنے اختیارات سے تجاوز نہ کیا گیا ہو، یعنی یہ عدالت اپنے حاصل شدہ اختیارات کو استعمال کرنے میں ناکام رہی ہو، یا کسی ایسی غلطی کا ارتکاب کیا جو بالکل عیاں ہو، یا مقدمے میں غیر متعلقہ امور کو غور لایا گیا ہو، یعنی مقدمے میں اصل متعلقہ امور کو پس پشت ڈال دیا ہو، یا ٹرمینل کا فیصلہ کسی غیر معقول یا بغیر شہادت کے ہو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر ہم اسی ٹاپک پہ حاضر ہوں گے۔ تو اب تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ لیگل ٹاک نیٹ ورک، جسٹس فار فیئر۔ آپ کا اپنا بھائی اشتیاق احمد۔ تھینک یو۔